یونیورسٹی کے پروگرام کیسے میں آپ کا استقبال ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان شارق علی۔ آج ہماری کوشش ہوگی کہ پرسکون نیند کے حوالے سے ہم کچھ کام کی باتیں آپ کے گوشے گزار کریں۔ اس بات سے تو یقیناً آپ اتفاق کریں گے کہ صحت مند زندگی اور پرسکون نیند لازم اور ملزوم ہیں۔ یہاں ہم کچھ باتیں آپ کو بتائیں گے جن کی مدد سے پرسکون نیند اختیار کرنا ممکن ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جاگنے اور سونے کے اوقات منظم ہونے چاہیے، اور یہ اصول ویکینڈز پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا بدن اور ہمارا جسمانی اور ذہنی نظام ایک اندرونی گھڑی سے جڑا ہوا ہے، اور وہ اندرونی گھڑی ہی ہمارے سونے اور جاگنے پر اثر انداز ہوتی ہے۔ اگر ہمارے سونے اور جاگنے میں باقاعدگی ہے تو ہمارے جسمانی اور ذہنی نظام کو ہم آہنگ ہونے میں بہت آسانی ہو جاتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سونے سے ذرا پہلے آپ سونے کی تیاری میں کچھ وقت صرف کیجیے، مثلاً دھیمی روشنی کا استعمال اور کوئی پرسکون معمول، مثلاً دانت صاف کرنے کے بعد کسی دلچسپ کتاب کا مطالعہ، کوئی ایسا ٹی وی پروگرام یا فلم دیکھنے سے اجتناب کیجیے جو آپ کے جذبات اور احساسات کو بھڑکا سکتی ہے، کیونکہ اس سے آپ کی پرسکون نیند کے متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ اگر پرسکون نیند حاصل کرنا آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے تو یہ دیکھیے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ دوپہر میں یا دن کے معمول کے دوران کئی دفعہ چھوٹی چھوٹی نیند لیتے ہیں۔ اگر ایسا ہے تو پھر ایک لمبی اور پرسکون رات بھر کی نیند کے لیے دوپہر کی نیند اور ان چھوٹے چھوٹے وقفوں میں سونے کی عادت سے چھٹکارا حاصل کیجیے۔ اگر آپ ورزش کے عادی ہیں تو یہ بات ایک پرسکون نیند کے لیے بھی مددگار ہوگی۔ ہلکی پھلکی ورزش ویسے بھی صحت کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ پرسکون نیند کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے۔ پرسکون نیند اگر ایک مشکل مرحلہ ہے آپ کے لیے تو اپنے کمرے کے ماحول پر ذرا نظر کیجیے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ کا کمرہ بہت گرم یا بہت ٹھنڈا ہوتا ہے، اس میں روشنی کا انتظام مناسب نہیں، مثلاً بہت تیز روشنی موجود ہے، کھڑکیاں کھلی ہونے کی وجہ سے شور بہت زیادہ ہے، یا کسی اور کے خراٹے آپ کو جاگنے پر مجبور کرتے ہیں۔ آپ ان میں سے کسی بھی مسئلے پر مناسب کارروائی کر کے پرسکون نیند کے لیے کمرے کا ماحول بہتر بنا سکتے ہیں۔ ایک اور اہم بات، جس بستر اور تکیے کا استعمال آپ سونے کے دوران کرتے ہیں، کیا وہ جسمانی طور پر آپ کے لیے آرام دہ ہے؟ اگر نہیں تو ہو سکتا ہے کہ پرسکون نیند کے لیے کچھ مناسب تبدیلیوں کی ضرورت ہو۔ آپ کی بہتر صحت، کامیابی اور خوشیوں کی آرزو مند۔ ویلیو ورسٹی، شارق علی۔